Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. Dr. वासिफ आजम, Dr. भारवी चंदोरी. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। आसिफाबाद जैनूर में हुए फसाद को लेकर ख्वाजा बिलाल ने कुछ तफसीलात सुनाई है। आइए सुनते हैं तफसीलात। मेरा सवाल डायरेक्टली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, हिंदुस्तान के मुसलमानों के ठेकेदार बन के फिरते हैं, जो हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपना वोट बैंक समझते हैं, जो हिंदुस्तान के हर शहर में जाके मुसलमानों को मुत्तहिद इत्तेहाद के नाम पर मुसलमानों को जमा करने का नारा लगता है, कि वो लोगों ने आसिफाबाद के लिए क्या किया। मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को सवाल करना चाहता हूं कि बताइए, आसिफाबाद डिस्ट्रिक्ट में जैनूर मंडल में जब इतना बड़ा फिरका वाराना फसाद हुआ, हमारी मस्जिदों पे हमला किया गया, मुसलमानों की 25 करोड़ की जायदादें तोड़ी बर्बाद जलाई गई है। हाँ, इस पे यकीनन क्योंकि इख्तियार कांग्रेस के पास है तो कांग्रेस को जिम्मेदारी बनती है कांग्रेस की। तो मुत्तहिद इत्तेहाद के नाम पर मुसलमानों को जमा करने का नारा लगता है कि वो लोगों ने आसिफाबाद के लिए क्या किया। क्या वो आसिफाबाद गए? क्या उनका कोई शख्स आसिफाबाद की सड़क पर जाकर एहतजाज करा, या कोई अमजदुल्ला खान की तरह कोई जाके आसिफाबाद के बॉर्डर पे किसी ने अपनी गिरफ्तारी? चेयरमैन बन के बैठे हैं ये लोग, ना कभी इलेक्शन लड़े, ना कभी वो जीते, ना उनको आवाम से कोई लेना देना है। ये जो चेयरमैन है, ये तमाम के तमाम कांग्रेस पार्टी के सदक़े तुफेल में वो चेयरमैन। जमहूरियत में आवाम को वो हक हासिल है कि वो अपने मुंतखब नुमाइंदों से सवाल करे। ये जमहूरियत की खूबसूरती है और जमहूरियत में हमको करना भी ये चाहिए। अब देखिए, मैं सीधी बात, थोड़ा हमारे लोगों को क्या है समझाने के लिए जरा खुला बोलना पड़ता। फिरोज खान इलेक्शन लड़े कांग्रेस की टिकट पे, नामपल्ली की आवाम फिरोज खान को मुंतखब नहीं करी, MIM को जिताई। सिंपल सी बात है। याखुतपुरी की आवाम अमजदुल्ला खान इलेक्शन लड़े, अमजदुल्ला खान को इलेक्शन हरा दिए, MIM को जिता दिए। मुसलमान, मैं खुद भी असदुद्दीन ओवैसी को वोट डाला MP इलेक्शन में, असदुद्दीन ओवैसी को मैं जिताया। अब बहैसियती हिंदुस्तानी शहरी मेरा ये हक बनता है कि मैं अपने मुंतखब नुमाइंदों से सवाल करूं। लोग बोलेंगे कांग्रेस हुकूमत में, कांग्रेस से पूछो। कांग्रेस GHMC में ना एक MLA है कांग्रेस का, ना उनका एक GHMC में MP है, ना उनका एक GHMC में उनका एक कॉर्पोरेटर है। अब अगर मैं सवाल करूं तो मैं GHMC का सिटीजन हूं, तो मैं अपनी क़यादत, अपनी हुकूमत, अपने लोगों से मैं सवाल करूंगा। मैं जिनको जिताया मैं उनसे सवाल करूंगा। हिंदुस्तान की खूबसूरती यही है कि हम जिसको जिताते हैं हम उसी से सवाल करते हैं। मेरा सवाल डायरेक्टली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से है। मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को सवाल करना चाहता हूं कि बताइए, आसिफाबाद डिस्ट्रिक्ट में जैनूर मंडल में जब इतना बड़ा फिरका वाराना फसाद हुआ, हमारी मस्जिदों पे हमला किया गया, मुसलमानों की 25 करोड़ की जायदादें तोड़ी बर्बाद जलाई गई है। हाँ, इस पे यकीनन क्योंकि इख्तियार कांग्रेस के पास है तो कांग्रेस को जिम्मेदारी बनती है कांग्रेस की कि कांग्रेस इस वक्त उसके लिए इक़दाम करे, और जिस शख्स ने उस औरत के साथ बदसलूकी की उसको गिरफ्तार किया गया, उसको जेल में डाला गया, लेकिन उसकी एक की सजा पूरी कम्युनिटी को देना ये गलत है। कांग्रेस अपनी तरफ, रेवंत रेड्डी अपनी तरफ यकीनन उसका काम कर रहे हैं, उस पर अपना काम जारी है। पुलिस ईमानदारी से काम करेगी। हाँ, हमको मस्जिदों पे जब हमला होता है तो हमको उसकी मजम्मत यकीनन करना चाहिए। सियासी पार्टियों को छोड़कर, तमाम चीजों को छोड़कर, जब हमारी इबादत गाहों पर हमला होता है तो हमारी इबादत गाहों के लिए हमको अपनी आवाज उठाना चाहिए। लेकिन जो हिंदुस्तान के मुसलमानों के ठेकेदार बन के फिरते हैं, जो हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपना वोट बैंक समझते हैं, जो हिंदुस्तान के हर शहर में जाके मुसलमानों को मुत्तहिद इत्तेहाद के नाम पर मुसलमानों को जमा करने का नारा लगता है,
کہ وہ لوگوں نے آصف آباد کے لیے کیا کیا. کیا وہ آصف آباد گئے؟ کیا ان کا کوئی شخص آصف آباد کی سڑک پر جا کر احتجاج کرا؟ یا کوئی امجد اللہ خان کی طرح کوئی جا کے آصف آباد کے بارڈر پہ کسی نے اپنی گرفتاری دی؟ نہیں. یا چیئرمین سے سوال کرنا، کانگریس کے منتخب نمائندوں سے سوال کرنا، نامنتخب نمائندوں سے سوال کرنا، یہ بے خوفی ہے. اس لیے بے خوفی ہے کہ آج جو چیئرمین بن کے بیٹھے ہیں یہ لوگ نہ کبھی الیکشن لڑے، نہ کبھی وہ جیتے، نہ ان کو عوام سے کوئی لینا دینا ہے. یہ جو چیئرمینس ہے، یہ چیئرمینس یہ تمام کے تمام پارٹی، کانگریس پارٹی کے صدقے طفیل میں وہ چیئرمین بنے ہیں. تو جب وہ پارٹی کے صدقے طفیل میں چیئرمین بنے ہیں تو وہ پارٹی کے خلاف، پارٹی کے ساتھ ان کی زبانوں میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ اپنی پارٹی سے سوال کریں. اب جو میں ڈائریکٹلی کہہ دوں یہاں پر، جو وزیر مشیر بن کے بیٹھے ہیں، جو ایڈوائزر بن کے بیٹھے ہیں، آپ اگر ایڈوائزر بنے ہیں تو آپ مسلم کوٹھے کے تحت آپ ایڈوائزر بنے ہیں. جو مسلمانوں کا کوٹھا ہے وہ مسلم ایڈوائزری بورڈ پر جہاں پر آپ کو ایز اے ایڈوائزر بن کے بیٹھنا ہے، وہ وہاں پر کسی نہ کسی مسلمان کو بٹھانا ہے. یعنی آپ مسلمانوں کے صدقے طفیل میں آپ وہاں پر ایڈوائزر بنے ہیں. آپ اپنی حکومت سے سوال کریے اور ان کو پوچھیے. حکومت کو، ریونت ریڈی کو آپ جا کے سوال کریے کہ آپ حکومت جا کے ریونت ریڈی کو بولیے آصف آباد میں اتنا بڑا واقعہ پیش آیا، کانگریس کی حکومت اس کے لیے کیا کر رہی ہے. یہ نہیں کریں گے، اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ ان کی زبانوں میں اللہ تعالیٰ نے اتنی ہمت نہیں دی کہ یہ سوال کریں گے. اب جو لوگ احتجاج کرتے ہیں وہ صرف دارالسلام کے ٹیبل پر بیٹھ کے، میں سختی سے مذمت کرتا ہوں اس واقعے کی. میں نے ڈی جی پی کو فون کر دیا، بھائی الیکشن آیا تو ہیلی کاپٹر سے جاتے، الیکشن آیا تو 500 کلومیٹر کاروں سے جاتے. جاؤ آصف آباد کو، جا کے آصف آباد پہ آپ مسلمانوں کے ٹھیکیدار ہیں، آپ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے ٹھیکیدار ہیں. آپ جاؤ، جا کے آپ وہاں پہ پوچھو. آپ بیٹھ کے کانگریس پہ الزام مت لگاؤ. آپ جاؤ، جا کے وہاں مسلمانوں کے بیچ میں ٹھہرو. آپ نہیں جاتے. میں چیلنج کر رہا ہوں، ایم آئی ایم کا ایک بھی سیکریٹریٹ کی مسجد شہید ہوئی، ایم آئی ایم والے احتجاج نہیں کرتے. ایک احتجاج ایم آئی ایم کے کسی بھی شخص کا بتا دو آپ کہ ہم احتجاج کریں. یہ لوگ احتجاج نہیں کرتے، یہ لوگ مذمت کرتے. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک پیارا سا شعر ہے ہمارے عمران پرتاپ گڑھی، یہ بار بار یہ شعر کہتے ہیں کہ سر ممبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتا ہے، مرہم علاج نہیں، غم علاج نہیں، فقط وہ تقریر کرتا ہے. یہ بیٹھ کے تقریر کرنا چھوڑو، جاؤ عوام کے بیچ میں. آپ کو عوام ووٹ ڈالی، آپ عوام کے نوکر ہیں. آپ جاؤ، جا کے آپ مسلمانوں کی، آپ جماعت کے آپ لیڈر ہیں، آپ مسلمانوں کو لیڈ کرنے کی بات کرتے. آپ جاؤ، آپ جا کے اپنی وہاں پر جو ہے مسلمانوں کے بیچ میں ٹھہرو اور حکومت سے آپ سوال کرو. نہیں کرتے. کیا کرتے؟ صرف جو نہیں جیتا، فیروز خان نہیں جیتا، اس کو سوال کرتے. امجد اللہ خان نہیں جیتا، اس کو سوال کرتے. خواجہ بلال الیکشن نہیں لڑا، اس کو سوال کرتے. وہ سید سلیم جو ہے عثمانیہ ہاسپٹل میں دوائیں بانٹتا، اس کو سوال کرتے. ارے بھائی، جمہوریت کی خوبصورتی یہ ہے کہ جو الیکٹڈ نمائندہ ہوتا اس سے سوال کرنا چاہیے. ڈیفیٹڈ سے سوال نہیں کرتے کوئی بھی. ڈیفیٹڈ کو تو آپ پوچھنے کا حق ہی نہیں ہے کیونکہ عوام اس کو منتخب کری نہیں. عوام کس کو منتخب کری؟ آپ کو منتخب کری. تو آپ سے میں سوال کرتا ہوں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، جائیے آصف آباد کو، بھیجیے. آپ جا کے وہاں احتجاج کرو، بولو. جاؤ مسلمانوں کی ہمدردی کے لیے وہاں ٹھہرو، بولو. نہیں جاتے. کیوں؟ بس خالی بیان دے دو، خاموش بیٹھ جاؤ. بس مذمت کرتا ہوں سختی سے. اور یہ کانگریس پارٹی کو چاہیے کہ وہ مسلمانوں کے لیے جو ہے وہاں پر پروٹیکشن پرووائڈ کرے. مسجدوں پہ حملہ ہوا، ہمارے جان و مال کا جو ہے وہاں پہ نقصان ہوا، اور 25 کروڑ پہلے مسلمانوں کی غربت. جرمنٹن ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، نیشنل اوارڈ ونر، سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر آف جرمنٹن ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل. ان کے ساتھ موسٹ سینئر اینڈ ویل ایکسپیرینس ڈاکٹر کی ٹیم آپ کی خدمت میں رہے گی. ڈاکٹر واصف اعظم، ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی ٹیم خدمت انجام دے رہی ہے. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ اینڈ پیتھولوجیکل لیبورٹری کی 24 گھنٹے ایمرجنسی سروس کے ساتھ اپنے تمام امراض کا مکمل علاج کروائیے. جرمنٹن ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، اپوزٹ ٹو پلر نمبر 150، اتاپور، حیدرآباد. خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.